بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. أي إيمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے ماتحتوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، محفوظ رکھو، اپنے آپ کو محفوظ کیسے رکھیں گے؟ تو وہ جو طریقہ اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے بتایا ہے، ان طریقوں کو جان کر محفوظ رکھ سکیں گے. دوسرے لفظوں میں، کتاب و سنت پر عمل کر کے اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے بچا سکیں گے. یہ راستہ اللہ نے دیا ہے، بچنے کا حکم بھی دیا ہے اور بچنے بچانے کا طریقہ بھی دیا ہے. خاص طور سے اس آیت شریفہ میں صرف اپنی ذات کا مسئلہ نہیں ہے، اپنے اہل و عیال کا مسئلہ بھی ہے. اپنی بیویوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنی ماؤں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو، جو بھی دست نگر ہیں، ماتحت ہیں. ماتحت کون ہوتا ہے؟ جو اس کے زیر کفالت ہوتا ہے، جس کی وہ معاشی و مالی سرپرستی کر رہا ہے. چاہے وہ اولاد ہو، چاہے اولاد نہ ہو، لیکن اس کے ماتحت ہو اور اس کی زیر سرپرستی، ان سب کو اہل کہا جاتا ہے. اس میں بطور خاص بیوی ہے اور بطور خاص اپنی اولاد ہے اور اپنے بچے. اللہ تعالیٰ نے جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے پوری امت مسلمہ کی عورتوں کو ایک حکم دینا چاہا، تو تین رشتوں کا تذکرہ فرمایا. یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین. اے نبی، اپنی بیویوں سے کہیے، بیٹیوں سے کہیے اور تمام مسلم عورتوں سے کہیے. تو پتہ چلا کہ ہمارے اہل کون ہیں. ہمارے اہل بھی جو شادی شدہ لوگ ہیں، تو ان کی بیویاں، ازواج، پھر بنات، بیٹیاں اور بیٹے بھی، کیونکہ وہاں ایک خاص حکم تھا حجاب کا اور یہاں پر پورے دین پر چلانے کا حکم ہے، اس لیے بیٹے بھی، بیٹیاں بھی. تو اے مسلمانوں، تمہاری بیویوں کو، تمہاری اولاد کو، اور جو تمہارے دست نگر اور ماتحت ہے، جہاں تک تمہاری چلتی ہے. نبی کی تو نساء المومنین پہ چلتی ہے، ساری قیامت تک کے مردوں عورتوں پر چلتی ہے. اس لیے ان کے ہاں بیویوں بیٹیوں کے ساتھ تمام مسلمانوں کو جوڑ دیا گیا. ہماری سب پہ نہیں چلتی، لیکن ہمارا بھی ایک حلقہ اثر ہوتا ہے، ہماری بھی کہیں چلتی ہے. تو بیوی، بیٹی، بیٹے، اس کے بعد وہ جو ہمارے دست نگر ہیں، جو ہماری زیر تربیت ہیں. بسا اوقات بھائی کے بچے ہوتے ہیں، بہنوں کے بچے ہوتے ہیں، کسی وجہ سے ہم ان کے سرپرست ہوتے ہیں. بسا اوقات بہنیں ہماری زیر تربیت ہوتی ہیں والدین کے کمزور ہو جانے یا گزر جانے کی وجہ سے. کبھی خود والدین ہمارے زیر اثر ہوتے ہیں کہ وہ ہمارے اوپر ڈیپینڈ ہو گئے ہیں، اب ہم ہی ان کو سنبھال رہے ہیں، پال رہے ہیں. تو اہل کا دائرہ اپنے اپنے حساب سے بنے گا، اور وہ جو آپ کے دست نگر ہیں، آپ کے محتاج ہیں، آپ کے ذریعے ان کی پرورش ہو رہی ہے، پرداخت ہو رہی ہے، آپ کے ذریعے وہ پروان چڑھ رہے ہیں، تو آپ جہاں ان کی دنیا کے کفیل ہیں،
آپ جہاں ان کی دنیا بناتے سنوارتے ہیں، بھلے برے پر نظر کرتے ہیں، بیماری صحت کا خیال رکھتے ہیں، لباس کھانا پینا ضروریات کو سوچتے ہیں، وہیں آپ پر یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ان کی قبر، ان کی حشر، ان کی نشر، ان کی قیامت، ان کا پل صراط، ان کا اللہ کے سامنے حساب دینے کے لیے کھڑے ہونا، یہ بھی تو ان کے فیوچر ہے، مستقبل ہے۔ لیکن جب کبھی ہم اپنے دست نگر اہل و عیال کے فیوچر کے بارے میں سوچتے ہیں تو موت سے پہلے پہلے تک کا سوچتے ہیں، آج کے بعد اور مرنے تک، بس یہ فیوچر ہے۔ لیکن ہمیں نہیں معلوم کہ یہ فیوچر تو بہت نیئر ہے، قریب ہے، اور ایک مستقبل بعید ہے، اور وہ ہے اس کے بھی بعد، مرنے کے بھی بعد ایک زمانے تک برزخ، یہ اس کا فیوچر ہے۔ پھر جب سور بھونکا جائے گا اور سب بندوں کو اٹھا کر کھڑا کیا جائے گا، تب ہمارے اہل و عیال کا فیوچر ہے، اس کو کہتے ہیں حشر، اٹھایا جانا، قبروں سے نکال کے سامنے کھڑے کیا جانا، اس کو حشر کہتے ہیں۔ تو قبر ایک فیوچر ہے، مستقبل اپنی اولاد کا، اپنے گھر والوں کا، اور اس کے بعد حشر، تا وقت کے حساب نہ ہو جائے۔ حشر ہے تو ایک دن کا، لیکن وہ دن ہمارے دنوں کے اعتبار سے 50,000 سنہ، 50,000 برس کا ایک دن ہے، یہ بہت لمبا فیوچر ہے۔ ہم اس کو صرف قیامت کا دن تو سمجھتے، ایک دن جیسے آج صبح ہوئی تھی، دوپہر ہو گئی ہے اور دیکھتے دیکھتے شام ہو جائے گی، تو ہم اس کو ایک دن جیسا جان رہے ہیں۔ ہمارے اس طرح کے 50,000 سال کا ایک دن، کان مقدارہ 50,000 سنہ، قرآن کہہ رہا ہے، کوئی فلسفہ نہیں ہے، عقیدہ ہے، قرآن کہہ رہا ہے، کان مقدارہ 50,000 سنہ، وہ تمہارے اس ایک دن کی مقدار جس کا نام حشر ہے، حساب کے لیے اللہ کا اٹھا کے سامنے کھڑے کرنا ہے، اس کی مقدار تمہاری دنیا کے تعداد کے اعتبار سے 50,000 برس کا ایک دن ہے۔ وہ ایک فیوچر ہے ہمارا۔ پھر اس کے بعد ایک گھڑی ہے ایسی جس میں نشر ہوگا۔ نشر کے کیا معنی؟ ہر ایک کو اس کے اعمال نامے پھینک کر دے دیے جائیں، اڑائے جائیں گے اللہ کی طرف سے اعمال نامے۔ جب وہ اڑائے جائیں گے تو جیسا ہم، آج کل تو نہیں رہا، پہلے ایسا ہوتا تھا کہ محفل نکاح میں وہ مصری بادام اڑائے جاتے تھے، تو بچے تو بچے، بڑے بڑے بھی گھس پٹ کے جلدی سے اس کو جمع کرنے اور وصول کرنے میں لگ جاتے تھے۔ بعد میں کچھ بوڑھے لوگوں کے چشمے پھوٹنے لگے تو اس رسم کو بند کر دیا گیا، اب وہ خوبصورت تھیلیوں میں رکھ کے دے دیتے ہیں تاکہ کسی کا چشمہ نہ پھوٹے اس کے لیے، ورنہ جب یہ رسم تھی تو بچے اتنا ہی اور بزرگ بھی اتنا ہی، دونوں کا شوق برابر تھا اس کو لوٹنے کا۔ جس دن اللہ تعالی ہمارے اعمال ناموں کے صحیفے فرشتوں سے اڑوا دیں گے تو ہر ایک اپنا صحیفہ لینے کے لیے دوڑے گا، اور اس صحیفے کا کسی کے سیدھے ہاتھ میں آئے گا، کسی کے بائیں ہاتھ میں۔ اس کو نشر کہتے ہیں، نشر صحائف۔ اللہ تعالی ہمارے صحیفوں کو سب کے ہاتھوں میں دے دے گا، اقرؤوا کتابیہ، ہا اقرؤوا کتابیہ، آؤ اور پڑھو۔ جس کے سیدھے ہاتھ میں ملا وہ ایک ایک کو آگے بڑھ کے کہے گا، دیکھو میرے سیدھے ہاتھ میں ملا ہے، ہو گیا میرا کام، بن گئی میری قسمت، دیکھو پڑھو ذرا میرا کیسا ہے اعمال نامہ۔ اور جس کے بائیں ہاتھ میں ملے گا اس کا افسوس یہ رہے گا کہ یا لیتنی لم اوت کتابیہ، اے کاش کہ مجھے دی گئی ہی نہ ہوتی کتاب، کیوں دی گئی مجھے؟ اس لیے کہ میرے تو بائیں ہاتھ میں آئی ہے۔ اور جس کے بائیں ہاتھ میں آئے گی اسے سوائے افسوس کے اور کچھ نہیں ہو، پچھتائے گا بہت۔ یہ نشر بھی ہمارا فیوچر ہے، یہ ہونا ہے۔
اور اس میں یا تو خوش ہونا ہے یا پچھتانا اور افسوس کرنا ہے. پھر اس کے بعد کل سرات ہے, اس پہ چلنا ہے, معمولی نہیں ہے. یہ پورے جہنم کے اوپر بنایا گیا ایک برج ہے. جہنم کتنی بڑی ہے کہ اگر پوری کائنات جہنمی بن جائے تو جا سکتی, اتنی بڑی جہنم ہے. اور اس جہنم پر ایک برج بنایا گیا ہے, اس برج سے گزر کے جانا ہے. جنت میں جانا ہے تو اس پہ سے گزرنا ہے, اور گزرنا آسان نہیں کیونکہ گھپ اندھیرا ہے. اور یہ اتنے بڑے بڑے 4 ٹریک 6 ٹریک کے بریجز نہیں ہیں, ہمارے تصور میں آ جائیں گے حیدرآباد کے بڑے بڑے برج, ہائی ویز پہ بنے ہوئے برج 6 ٹریک کے, اور باہر ملکوں میں تو 8 ٹریک کے. اتنے بڑے بڑے برج ہیں, ارے بڑے آسانی سے ہم اپنی گاڑیاں دوڑاتے ہیں 100 120 کے اسپیڈ سے جاتے ہیں, کچھ نہیں چلے جائیں گے. نہیں, بال سے باریک تلوار سے تیز, ایسا برج اس پر سے گزارنا ہے. اپنی گاڑیاں بیٹھ کے کس پہ جائیں گے, سواری تو سواری بھی ملے گی, وہ ہماری قربانیاں وہ سواری بنا دی جائیں گی, اور ان سواریوں پر جائیں گے. کوئی بجلی جیسے ادھر سے ادھر کونتی ہے, لاکھوں کلومیٹر چلے جائے گی تو بھی پتہ نہیں چلے گا کتنی لمحے میں, اب ہمارا پل جھپکنے میں چلی جائے گی. کہاں سے کہاں نظر کہاں آئی, گری جا کے کس ملک میں, ایسے بجلی کی طرح نکلیں گے بعض ایمان والے اس کے اوپر سے. ابھی چڑھتے ہوئے دکھا تھا اور ابھی اتر گیا جنت میں, پہنچ گیا پلک جھپکتے. یہ رفتار بھی ہے جانے والوں کی, اور یہ رفتار بھی ہے جیسے تیز ہوا, طوفان کی ہوا. جب طوفانی ہوا چلتی ہے تو کتنی برق رفتاری سے جاتی, ایسے ہی ہوا ایسے کوئی گزر جائے گا, کوئی تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہو کر جائے گا, کوئی کسی طرح. بہرحال جو مخدوش نہیں ہوا وہ نکل جائے گا. مخدوش ہونے کا مطلب, چونکہ اس برج کے دونوں جانب سے لوہے کے کانٹے بھی چل رہے ہوں گے, جیسے لوہے کے کسی چیز کو پکڑنے اٹکانے کے لیے کانٹا ہوتا ہے, اس برج پر دو جانب سے کانٹے بھی چل رہے ہوں گے. اس سے بھی بچتے ہوئے نکلنا ہے, اس سے بھی بچتے ہوئے آگے بڑھنا ہے. اگر مخدوش ہوگا یعنی کانٹا اٹکے گا تو وہ گرا دے گا, اور جو گرے گا تو جہنم میں گرے گا. اس لیے مخدوش ہوئے بغیر, کانٹوں کی زد میں آئے بغیر, اتنے باریک پل پر سے نکلنا ہے, سب کو گزرنا ہے, سب کو نکلنا ہے, کوئی بھی محفوظ نہیں, سب کو گزرنا ہے اس کو. یہ فیوچر ہے ہماری اولاد کا, ہمارا بھی ہے, ہمارے اہل و عیال کا بھی ہے, یہ فیوچر ہے. اس لیے اللہ کے واسطے جب بھی اہل و عیال کے فیوچر کا لفظ سنو, یا ابھی تھوڑے تھوڑا کسی کے گھر میں اردو باقی ہوگی تو مستقبل کا لفظ سنو, کہ صاحب ہمارے گھر والوں کا مستقبل, بیوی بچوں کا مستقبل, تو تھوڑی اردو باقی ہے تو مستقبل, نہیں تو فیوچر ہر ایک کا. جب یہ لفظ کان میں پڑے تو صرف ان کی جوانی, ان کا ازدواجی زندگی, ان کی اپنا مرنے تک دنیا میں آرام سے رہنا, ذاتی مکان ہو, اچھی ڈگری ہو, اچھی نوکری ہو, انکم اچھی مضبوط ہو, بچے فرما بردار ہو, گھر میں سب ضرورت کی چیزیں موجود ہوں, وغیرہ وغیرہ, یہ فیوچر ہے. یہ کہاں تک ہے بھائی, یہ تو وہ جو فیوچر ہم بتا رہے ہیں اس کے مقابلے میں ایک دن کے برابر بھی نہیں, ایک دن کا کچھ حصہ. جب قبر سے اٹھایا جائے گا تو فرشتہ سوال کرے گا اور پوچھے گا کہ کتنے دن تم قبر میں رہے, کب سے ہو بھائی قبر میں, تو سینکڑوں برس سے رہنے والا بھی اس کے جواب میں فرشتے سے یہ کہے گا
कि शायद आधा दिन या उससे कुछ ज्यादा, तो वह देखने में इतना ही है लेकिन सैकड़ों बरस के ऊपर मुश्तमिल, सैकड़ों बरस के ऊपर उसमें हाँ, वो हमारे बच्चों का फ्यूचर है, वो हमारी बीवी का फ्यूचर है, हमारा फ्यूचर है, उससे कोई भी बचा हुआ नहीं है। हम ही खुद अपने कितने लोगों को ये पहला वाला फ्यूचर तो अपनी आंखों से देखते हैं ना, हम ही तो महीने में एक आध मरतबा, दो महीने में सही, दो चार महीने में ही सही किसी को लेके जाते हैं कब्रस्तान। जब लेके जाते हैं तो यहां से उसका सेकंड फ्यूचर शुरू हो रहा। एक वो था जो मौजूदा हाल के बाद का, कि साहब अभी बचपना है लेकिन इसके फ्यूचर का क्या होगा, तो क्या मतलब जवानी का क्या होगा, बुढ़ापे का क्या होगा, ये वो एक फ्यूचर है। ये सेकंड है जो कब्र में रहना है। फिर थर्ड है हश्र है, नश्र है, पुलसरात है, ये सब भी तो है। अल्लाह उसी के बारे में कह रहे हैं, कु अनफसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ मेरे बंदो अपने आप को भी, क्योंकि तुमको भी इन सब मरहलों से गुजरना है। अब्बू बन जाने का ये मतलब नहीं है कि तुम्हारी कोई जिम्मेदारी नहीं है, तुमको भी गुजरना है, तुम भी किसी की औलाद, और तुम्हारी औलाद को भी गुजरना है। इन मरहलों से गुजारने का इंतजाम करो, कैसे गुजर जाएं, जैसे तुम सोचते हो कि हमारे बच्चे दुनिया में अमन से रहें, आफियत से रहें, खुशहाल रहें, पैसों के लिए मोहताज न हो, आमदनी अच्छी हो, हमारे बच्चे पढ़े लिखे हों, इज्जतदार जिंदगी गुजारें, उनका अपना घर हो, सुकून हो, राहत हो, ये तो सब हमारे बच्चों के लिए हम अच्छा सोच रहे हैं ना। सोचो, इसको कोई मना नहीं करता, इस्लाम भी नहीं मना करता। इस्लाम तो कहता करो, करने की तरगीब देता है इस्लाम। हज़रत अली सलाम ने क्या फरमाया कि तुम्हारा अपने बच्चों को मोहताज छोड़ के जाना दुनिया में, इससे बेहतर यह है कि तुम अपने बच्चों के लिए कुछ दुनिया छोड़ के जाओ, तुम छोड़ दिए हो उनके काम आ जाए, इसके लिए छोड़ के जाओ। ये तुम्हारा दुनिया छोड़ के जाना अपने मौत के पीछे, अगर अल्लाह मुकद्दर करे, मुयस्सर करे, हो सके तो ऐसा करो, क्योंकि तुम्हारे बच्चों को तुम मोहताज छोड़ के जाओ, ये अच्छा नहीं। तो ये हुजूर अलैहिस्सलाम ने दीन ही बताया ना हमको, तो आप जिस फ्यूचर की बात करते हैं नबी उसके खुद भी ख्याल करते हैं, और नबी भी इसमें आपके साथ हैं, और वो आपको आपकी ताईद में ही हैं, कि एक बाप ही का नहीं है ये जज्बा। नबी भी यही कह रहे हैं कि बच्चों को मोहताज छोड़ के मत जाओ, बच्चों को खुशहाल छोड़ के जाओ दुनिया से, नबी भी यही कह रहे हैं आपको। लेकिन ये मतलब नहीं है कि इस चीज को ऐसा मकसूद बना दो कि जिंदगी के मकसद को फरामोश कर दो। तुम्हारे बच्चों का यही एक फ्यूचर नहीं है, तुम्हारे बच्चों का उसके बाद है, उसके बाद है, उसके बाद है, उसके बाद है, ता वक्ते के वो जन्नत में दाखिल हो जाए, तब तक उनका ये मुस्तकबिल, आपको उसकी फिक्र करने की जरूरत है कि मेरा बच्चा अगले हर मरहले में, सिर्फ मौत से पहले के नहीं, मौत के बाद कब्र वाले मरहले में, हश्र वाले मरहले में, हिसाब वाले मरहले में, सुहूफ की तकसीम वाले मरहले में, पुलसरात पर से गुजरने वाले मरहले में, जन्नत के अंदर पहुंचने तक, क्योंकि एक दफे जन्नत में पहुंच जाएगा फिर कभी वहां से निकलेगा नहीं, फिर कभी जिल्लत नहीं है, फिर कभी नाकामयाबी का खौफ नहीं है, फिर कभी खाली कराए जाने का डर नहीं है, हमेशा की जिंदगी है वो। इसलिए मोमिन वहां तक पहुंचने तक ये सब उसका फ्यूचर है। अपने मुस्तकबिल की फिक्र करो, को अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को भी बचाओ जहन्नम से, अपने घर वालों को यानी बाल बच्चों को भी बचाओ, बीवी बच्चे इनको भी बचाओ, और सिर्फ बीवी बच्चे मुराद नहीं, जो जो तुम्हारे दस्त निगर हैं, जो जो तुम्हारे जेरे कफालत हैं, उन सबको बचाओ, नहीं बचाओगे तो पकड़े जाओगे, हर बड़ा छोटों की तरफ से पकड़ा जाएगा, क्योंकि हर बड़ा अपने मातहतों का मसूल है। पूछा जाएगा अल्लाह की तरफ से, क्या तुमने तरबियत दी अपनी औलाद को, क्यों तुम्हारी औलाद ने इस तरह की हरकत की,
आप देखिए किसी पैगंबर ने अपने काम में कमी नहीं की है। यकीनन हजरत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलात वस्सलाम ने भी कुछ भी अपनी दावत में कमी नहीं की है, खालिस तौहीद की दावत उन्होंने दी है। कुरान गवाह है, कुरान शाहिद है, सिर्फ दावत दी है तौहीद की और रिसालत की और आखिरत की। जो काम अल्लाह ने उनको दिया था उसमें कोई कोताही हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नहीं की। मगर कुरान में अल्लाह ताला ये बात नाजिल फरमा चुके हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से भी, हालांकि वो इस उम्मत के आखिरी दौर में भी आएंगे और बहुत बड़े उनकी वजह से समरात और बरकात और अमन और अमान इस उम्मत को आखिर दौर में मिलने वाला है और उनकी ज़ेर क़यादत एक ज़माना गुजरने वाला है, बहुत शांति का और प्यार और मोहब्बत का और मालो दौलत का ज़माना गुजरने वाला है। इस सब के बावजूद जब उनकी मौत होगी, अभी मौत नहीं हुई है, तब होगी मौत जब वो आएंगे इस दुनिया में आसमानों से, उसके बाद इंतकाल फरमाएंगे और क़यामत में सब लोगों के साथ वो भी उठ के आएंगे। तो कुरान कहता है कि हम पूछेंगे मसीह इब्न मरियम से, क्या आपने आपके लोगों को शिर्क की दावत दी थी? हम पूछेंगे उनसे, क्यों? इस वास्ते कि उनकी उम्मत उनके बाद तसलीस के अकीदे की कायल हो गई और तौहीद का दामन छोड़ दिया। नसारा वो तौहीद पे कायम नहीं, नसारा जो है वो तसलीस के अकीदे पे कायम, यानी वो कहते हैं गॉड इज थ्री, तीन खुदा हैं, तीन खुदा को मानते हैं, एक खुदा के कायल नहीं है, तीन खुदा के कायल, एक अल्लाह, दूसरे मरियम और तीसरे मसीह अलैहिम अस्सलातु वस्सलाम। हजरत मरियम हजरत मसीह की माँ हैं, वालिदा हैं, वालिद तो हैं नहीं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के, वालिदा हैं हजरत मरियम। कुरान में उनका जिक्र है, उन्हें अल्लाह ने मुसलमानों के लिए एक सैंपल, एक अमली नमूने के तौर पर पेश किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको हजरत मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين يا مريم اقنتي لربك اور واصطفاك على نساء العالمين। बहुत बड़ी बड़े शरफ और फजीलतें हासिल है मरियम इब्ने मरियम बिनत इमरान, उनके वालिद का नाम इमरान है। मरियम बिनत इमरान की बड़ी बड़ी फजीलतें कुरान में उतारी गई हैं और उनसे अल्लाह ताला मौजज़ात अपने मौजज़े को, अपनी कुदरत को जाहिर करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बग़ैर बाप के उनके ज़रिए अल्लाह ने बेटा उनको अता फरमाया। ये भी उनकी खसूसियत, जब फरिश्ते ने खुशखबरी दी कि मैं तो इसलिए आया हूँ कि अल्लाह के हुक्म से तुमको बता दूं कि अल्लाह तुम्हें बेटा देने वाला है, तो वो हैरान हो गई क्योंकि कुंवारी थी, उनका लकब अज़रा है, अज़रा कुंवारी मरियम, वो हैरान हो गई और उस कुंवारी ने फरिश्ते से ताज्जुब के साथ कहा कि अन्नाली वलद वलम यमससनी बशर वलम अकु बगिया, न मैं बदकार हूँ न मुझे किसी मर्द ने हाथ लगाया है, कैसे हो जाएगी मेरी औलाद? इम्पॉसिबल है। अल्लाह ने फरमाया हाँ ऐसे ही हो जाएगी, हम देते हैं ना औलाद, हमारी कुदरत से तो कुछ वईद नहीं है। काला कजाली की काला रब्बू की हुआ अलैया हय्यिनुन वलिनजअलहु आयतन लिन्नासि व रहमतन मिन्ना व काना अमरन मक़ज़िया। फरिश्ते ने कहा कि मरियम आपके रब के लिए कोई बड़ी बात नहीं, मामूली सी बात है आपके रब, अगर वो एक कतरे से बेटे की नेमत दे सकता है तो वो फरिश्ते की फूंक से भी दे सकता है और वो उसका भी मोहताज नहीं। होगी ये, होगी विलादत, तय है ये, और क्यों ऐसा कर रहे हैं अल्लाह ताला? लेना जालहू आयतन लिन्नास व रहमतन मिन्ना,
انسانیت کو اپنی قدرت کی نشانی بتانے کے واسطے اللہ رب العزت ایسا ایک واقعہ رونما کرنا چاہتے ہیں۔ ظاہر ہے اس کے باوجود بھی ایک کنواری اور شریف عورت کو اتنی بڑی آزمائش قبول نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس میں بڑی رسوائی اور بدنامی تھی۔ تو پکی بات بتا دی گئی، کانا امرم مقضیہ، یہ جو واقعہ دنیا میں ہونے والا ہے، یہ جو حادثہ رونما ہونے والا ہے، اللہ کی قدرت کا، یہ ازل کا طے شدہ فیصلہ ہے، بدلنے والا نہیں ہے، ہو کر رہے گا، ایسا ہی ہوگا۔ کانا امرم مقضیہ فحملته فانتبذت به مکانا قصیا، پھر وہ حاملہ ہو گئی، پھر ایک جگہ گئی، درد ذہ محسوس کیا، یعنی ڈیلیوری کی تکلیف، تو ایک طرف کو چلے گئی، ایک جھاڑ کے سائے میں بیٹھ گئی، وغیرہ وغیرہ اللہ نے قرآن میں تفصیل سے بیان کیا۔ میں صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ حضرت مسیح اتنے پیارے، ان کی اماں اتنی پیاری، اتنی نیک، کنواری، صالحہ، قانتہ، جس کے ذریعے اللہ رب العزت نے ایک عجیب و غریب قدرت کا اظہار فرمایا بندوں کے سامنے، اور واقعہ کائنات کا ایک ہی واقعہ ہے کہ اللہ نے کنواری سے اولاد عطا فرمائی، یہ ایک ہی واقعہ ہے جو اللہ رب العزت نے دنیا میں ظاہر فرمایا، اور پھر حضرت مریم سے کہا واصطفیٰ کی علی نساء العالمین، ہم تم کو اپنے دور کی ساری عورتوں پر فضیلت اور بزرگی بخش رہے ہیں۔ یہ سب ہے، لیکن اس سب کے باوجود بندی، اللہ کی بندی، وہ خدائی میں شریک نہیں ہے، اور ان کے بیٹے مسیح بھی خدائی میں شریک نہیں، وہ اللہ کے ایک بندے، اللہ نے اپنی قدرت کا مظہر بنایا ہوں، اور وہ اللہ کے وفادار بندے بن کر رہے۔ ان کو اللہ نے جو حکم دیا تھا، آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ مَا دُمْتُ حَيًّا وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا، یہ جو ان کو اللہ نے کتاب دی تھی اس دن جس دن وہ پیدا ہوئے تھے، اسی دن، اور یہ حضرت مسیح اسی دن کہہ رہے ہیں، اپنی اماں کی گود میں اسی دن پیدا ہوئے اور اسی دن کہہ رہے ہیں، پورا محلہ سن رہا ہے، پوری بستی سن رہی ہے، انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، کب بنایا؟ جب پیدا ہوئے اسی دن بنا دیا۔ اب ایسے بابرکت نبی، ایسے پیارے نبی، اور ان کی اتنی پیاری ماں، اتنی مقبول اور محبوب خاتون، ان دونوں کو ان کی امت نے اللہ کی ذات کے ساتھ شریک کر دیا، دونوں کو ملا دیا اللہ کے ساتھ، اور یہ عقیدہ وضع کیا گڑا کہ یہ تینوں مل کے رب ہیں، یہ تینوں مل کے خدا ہیں، معبود ہیں، یہ انہوں نے اپنا عقیدہ بنایا۔ تو بنایا کس نے؟ بعد کے لوگوں نے بنایا، جب تک انہوں نے دعوت دی، جو لوگ مانتے تھے، جو حواری تھے، وہ سب کے سب موحد تھے، ایک اللہ کو ماننے والے تھے، اور اپنے پیغمبر کے دین پہ جمے ہوئے تھے۔ لیکن دھیرے دھیرے ان کے بعد لوگوں نے آہستہ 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 وہ دونوں کو بھی لا کے خدا میں ملا دیا، اور یہ تصور قائم کیا کہ خدا تین اجزاء سے مل کر بنتا ہے، ایک پارٹ خود اللہ ہیں، ایک پارٹ مریم، اور ایک پارٹ مسیح، اور یہ تینوں کو ملاؤ تو ان کا مجموعہ خدا بن رہا ہے۔ اب پتہ نہیں کیسے انہوں نے یہ بات کہہ دی، جبکہ وہ ان کا عقیدہ یہ بھی ہے کہ حضرت مسیح اللہ کے بیٹے ہیں، یہ بھی عقیدہ ہے۔ اب بیٹا باپ کے برابر نہیں ہو سکتا، چے جائے کہ بندہ خدا کے برابر ہو جائے، کیسے ہو سکتا؟ لیکن لوگوں نے بنا لیا ایسا عقیدہ، اب بھی وہ اسی پہ قائم ہے۔ آج بھی نصارہ یہی عقیدہ رکھتے ہیں، اور وہ شرک میں مبتلا ہیں، وہ توحید پہ قائم ہیں۔ اللہ تعالیٰ قیامت میں حضرت مسیح سے پوچھ رہا ہے، کیوں آپ نے کہا تھا لوگوں کو کہ میرے ساتھ شرک کرو؟ آپ نے کہا تھا؟ حضرت مسیح ڈر جائیں گے، کیونکہ خدا تعالیٰ کی پکڑ کا جواب دینا بہت مشکل ہے۔ جب اللہ کسی سے مواخذہ کر لے تو بچ کے نکلنے کا کوئی رستہ نہیں، پیغمبروں کو یہ بات اچھی طرح معلوم، ڈر جائیں گے حضرت مسیح، اور بہت ادب سے عرض کریں گے انک انت علام الغیوب، آپ غیب کے جاننے والے ہیں،
आप मेरे जमाने को भी अच्छी तरह जानते हैं, मैंने क्या दावत दी थी, लोगों को क्या बताया था, बोलने की जरूरत नहीं और आपको मुझसे पूछने की भी कोई जरूरत नहीं, आप खुद जानते हैं, आपको मालूम है, आप अल्लामुल गुयूब। मा कुल्तु लहुम इल्ला मा अमरतनी अन इबुदुल्लाह, मैंने उनसे सिर्फ इतना कहा था जो आपने मुझे हुक्म दिया था, और आपने ये हुक्म दिया था कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करो, मेरे बंदों से कहो मैंने इतना ही कहा अल्लाह पाक, आप तो गैब के जानने वाले, आपको पता है कि मैंने इतना ही कहा, इससे ज्यादा कुछ नहीं कहा, लेकिन लोग मेरे बाद बदल गए, तब मैं नहीं था उनके दरमियान में, मैं उनके दरमियान नहीं था, आपने मुझे आसमानों पर उठा लिया था, इसके बाद लोग बदल गए थे, और जो लोग बदल गए थे तो फिर भी मेरी उम्मत है, इतना अरस करना चाहूँगा कि अगर आप उनको अजाब दें तो फइन्नहुम इबादुक, वो आपके बंदे हैं, दे लीजिए अजाब, आपको हक है, आप मालिक हैं, वइन तग़फिर लहुम फइन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, और अगर आप उनकी गलती बख्श दें तो आप गलबे वाले हैं, आपका कोई नुकसान होने वाला नहीं। मालूम है हजरत मसीह को कि मुशरिक को बख्शा नहीं जाएगा, ये कतई बात है, दुआ करने की भी इजाज़त नहीं है, लेकिन मौका गनीमत समझा कि अल्लाह मेरे से बात कर रहे हैं, जब बात कर रहे हैं तो दरख्वास्त करने में क्या हरज है, उन्होंने दरख्वास्त कर देंगे अल्लाह ताला से, अगर आप अजाब दें तो आपके बंदे हैं, आप जो चाहें करें, और अगर आप माफ़ करें तो आप बड़े गलबे वाले हैं, वो भी कर सकते, कोई पूछ तो नहीं सकता कि आपने ऐसा क्यों किया, ये नबवी शफ़क़त है, ये उम्मत के हक में नबी के दिल में जो राफत अल्लाह ने डाली है, जो मवद्दत डाली है, जो मोहब्बत डाली है, ये उसकी एक झलक है, उन्हें मालूम है कि नहीं बख्शे जाएंगे मुशरिक, नहीं सुनेगा अल्लाह ये बात, लेकिन बोलने में क्या हरज है, अज़रा है हमदर्दी, अज़रा है शफ़क़त, पैगंबर कहेंगे। ये मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए नबी से उम्मत के बारे में क़यामत में हिसाब होगा, तो क्या माँ बाप से औलाद के बारे में हिसाब नहीं होगा, जेरे परवरिश लोगों के बारे में हिसाब नहीं होगा, आपके दुकान में 5 बंदे काम करते हैं, आप उनको पाबंदी से आने के लिए बोलते हैं, आप उनसे खूब काम लेते हैं, आप उनको खाना खाने के लिए छोड़ते हैं, लेकिन आप नमाज पढ़ने के लिए नहीं छोड़ते, अपनी तरफ से बोलते भी नहीं कि नमाजी बन जाएगा तो फिर वो बीच में से उठ उठ के जाएगा नमाज के लिए और मेरा धंधा खराब होगा, इसलिए बोलते भी नहीं। ऐसी बातें कभी सुनने में आई थी गल्फ कंट्रीज़ में, चूँकि लोग कमाने के लिए वहाँ जाते हैं तो वहाँ की कंपनी वाले मुसलमानों के मुकाबले में गैर मुस्लिम को लेना पसंद करते हैं, और वजह उसकी ये है कि उन्हें मुसलमान पसंद नहीं, ऐसी बात नहीं, वजह उसकी ये है कि मुसलमान नमाज के लिए टाइम पूछेगा और गैर मुस्लिम को लेंगे तो कंटिन्यू काम करा सकेंगे उस। ऐसे ईमान, ऐसे अकीदे हो गए मुसलमानों के लिए, वो 4 कौड़ियाँ लेके क्या करेंगे जो बेनमाजियों के ज़रिए कमाए हैं हमने, उससे क्या बरकत है और उससे क्या हम हासिल करेंगे। उन्हें जहन में ये नहीं रहा कि मरने के बाद अल्लाह ताला पूछेंगे कि मेरे ईमान वाले बंदों को नमाजी क्यों नहीं बनाया, नमाजी बनाना चाहिए, मुझे ज़्यादा तो नहीं मालूम, लेकिन एक फैक्ट्री फैन बनाने की सुना हैदराबाद में है, उधर बालापुर वगैरह के इलाके में, इंडस्ट्रियल एरिया में, वहाँ पर एक मुसलमान साहब की फ़ैन बनाने की फैक्ट्री है, और सुना मुसलमानों को रखते हैं, और ये भी सुना कि बड़ी तादाद में वर्कर्स हैं और सबको रखते वक्त शर्त लगाते हैं कि नमाज पाबंदी से पढ़ना पड़ेगा, नमाज पढ़ना पड़ेगा तब हमारे यहाँ नौकरी मिलेगी, नमाज छोड़ने वाले को हम नौकरी नहीं दी, उनको मिल रहे हैं वर्कर, सैकड़ों वर्कर्स की ज़रूरत है, मौजूद हैं, शेड बना दिया है, वक्त पे अजान होती है, वक्त पे नमाज होती है, वक्त पे काम होता है, क्या कारखाना नहीं चल रहा, क्या कमाई नहीं हो रही, क्या उनका माल मार्केट में नहीं जा रहा, अरे नमाजियों की वजह से, उनकी दुआओं की वजह से तो अल्लाह ताला और भी बरकत और खैर अता फरमाते। लेकिन आज हमारे दुकान पे 5 आदमी काम कर रहे हैं, 5 बच्चे काम करने आ रहे हैं रोज़ाना,
ظہر میں رہتے ہیں، عصر میں رہتے ہیں، مغرب میں رہتے ہیں، عشاء میں رہتے ہیں، دکانیں حیدرآباد میں 10, 11, 12 بجے بند ہوتی ہیں، کیا ان کی نماز کا ہم اللہ کو جواب دینے والے ہیں؟ نہیں معلوم. ہوٹل کے اونر کو نہیں معلوم، جو نماز پڑھتا ہے اس کو بھی نہیں معلوم کہ میری نماز کافی نہیں ہوگی، یہ جو ورکرس ہیں ان کی بھی نماز کا حساب ہوگا، یہ نہیں معلوم. خود پابندی سے جاتا ہے، فوراً اٹھ کے نماز کو چلے جاتا اذان سنتے. ایسے نمازیوں کی ایک کاروبار میں بھی ورکرس کی نماز کا کوئی انتظام نہیں. کہیں کہیں ہے انتظام، ہے بھی اپنی بلڈنگ کے اندر ہی، اپنی ہوٹل کے اندر بھی کسی جگہ پر انہوں نے ایسا بنا رکھا ہے. ہم سفر کرتے رہتے ہیں، ہائی ویز پر ہمیں چند ہوٹلیں معلوم ہیں ایسی جہاں پر انہوں نے کہیں سامنے ہی، کہیں پیچھے کسی جگہ پر، بہرحال ایسا انتظام کر کے رکھا ہوا ہے کہ مسلے بچھے ہوئے ہیں، پانی کا انتظام ہے، وضو بنانے کی سہولت ہے، پیشہ وشاب کو جانے کی سہولت ہے. یہ سب کر کے کوئی بھی آئیں، عورتیں پڑھ لیں نماز، مرد آ کے پڑھ لیں، مسافروں کو یہ سہولت اپنے ہوٹل میں انہوں نے دے رکھی. ابھی کہیں مسجد نہیں ملتی تو ایسی ہوٹلیں ذہن میں ہے کہ وہاں چلو بھائی، وہاں چل کے نماز پڑھ لیں، کیونکہ انہوں نے انتظام کر رکھا ہے. وہ نہیں پوچھتے کہ صاحب آپ چائے بھی نہیں پئیں گے، آپ کھانا بھی نہیں کھائیں گے، صرف نماز پڑھنے آئیں گے کیا؟ وہ تو نہیں پوچھتے، وہ تو یہی چاہتے ہیں کوئی اللہ کے بندے نماز پڑھ لے، ہمیں اجر مل جائے، ثواب مل جائے، ہمارا اسٹاف پڑھ لے. اپنے اسٹاف کے لیے بنا رکھی ہے، راستہ چلنے والے بھی پڑھ لیتے. شہروں میں بھی ہیں، بعض کمپلیکس میں بھی مسلے بنے ہوئے، لیکن برائے نام ہیں، چند گن کے بتا سکتے ہیں آپ شہر میں کہ صاحب انہوں نے اپنی بلڈنگ میں مسلح بنا رکھا ہے تاکہ ورکرز دور نہ جائیں، یہیں پر نماز پڑھ لیں، مگر بے نمازی نہ ہو، اس کا انتظام کر رکھا ہے. بہت بات ہے، بڑی بات ہے، وہ بھی غنیمت ہے. لیکن اکثر کاروباری، مارکیٹ میں مسجد موجود ہے، مسجد ہی کے اطراف دھندے کر رہے ہیں، اور اپنے ماتحتوں کی نماز نہیں پوچھتے کہ نماز، مسلمان ہو بھائی نماز نہیں پڑھو گے؟ جاؤ نماز پڑھ کے آؤ، نماز کے لیے نہیں پوچھتے اس کو. قو انفسکم واہلیکم نارا، جو جو تمہارے دست نگر ہیں، جو جو تمہاری مدد کے محتاج ہیں، ان کو نمازی بناؤ، نمازی بناؤ. عثمانیہ یونیورسٹی میں ایک پروفیسر تھے، عالم دین بھی تھے، وہ پہلے مولانا عبد الباری ندوی رحمہ اللہ، لکھنؤ کے رہنے والے تھے، یہاں پروفیسر تھے، بڑے عہدے پر رہے، بعد میں ڈین بھی بنے، اور پھر وہ ریٹائرڈ ہوئے تو چلے گئے. اپنی نوکری کے زمانے میں انہوں نے اپنی آمدنی کے لیے ایک دو گھر بھی بنا لیے تھے وطن میں. تو ان کے بارے میں لکھا ہے کتابوں میں کہ جب بھی کرایہ دار ٹو لیٹ لگا دیتے، وہ جو آتا کرائے کے لیے اس سے پوچھتے کہ بھائی 5 مرتبہ نماز پڑھنی پڑی، 5 وقتہ نماز پڑھتے ہو؟ تو نہیں پڑھتا تو نہیں دیتے تھے، گھر خالی رکھتے تھے مگر نہیں دیتے تھے. یہاں تک کہ ایک صاحب نے جھنجھلا کے کہا کہ اتنے کسٹمر لایا میں آپ کو، آپ کو کرایہ دار چاہیے یا نماز پڑھنے والا چاہیے؟ تو کہا نماز پڑھنے والا چاہیے، چاہے نہ ملے کرایہ مجھے، لیکن نمازی چاہیے مجھے. تو کچھ اللہ کے بندے ہیں جن کی ایسی سوچ ہے کہ اگر میری چل سکتی ہے تو چلا کے نمازی بنا دوں، اگر کوئی میرا محتاج ہے تو اس کا فائدہ اٹھا کے اس کو اللہ سے جوڑ دوں. یہ ہر مومن کی شان ہونی چاہیے، لیکن ہم تو اپنے اغراض کے پیچھے ہیں. اس لیے میرے دوستو، ہم لوگوں کی بڑی ذمہ داری ہے کہ گھر والوں کے دین کی فکر کریں. اور ابھی یہ گرما کی تعطیلات ہیں، اپنے بچوں کی دین کی فکر کرو. یہاں سے بھی اعلان ہوا، مسجد اکبری سے بھی، کہ سمر کلاسز اتنے دن کے لیے بچوں بچیوں کو بھیجو، مسجد میں جو ہو سکا دین سکھا دیں. اس کے علاوہ بھی جگہ جگہ کے اشتہارات آتے رہے، سوشل میڈیا پر لوگوں نے ڈالا کہ صاحب ہم نے منظم انتظام کیا ہوا ہے، اپنے بچوں کو بھیجو. اور ہم نے بھی اس گزشتہ پورے مہینے میں جہاں جہاں بھی جانا ہوا، تقریباً روز جانا ہوا، حیدرآباد سے لے کے ویزاک تک، سمندر تک، وہاں تک بھی جانا ہوا الحمدللہ. اور علماء کو جوڑ جوڑ کے دیکھو، گرما گرما کا فائدہ اٹھا لو، گرما کی چھٹیوں میں بچوں کے لیے کوئی بندوبست کرو. تقریباً جگہوں پر علماء جو پہلے سے کام کر رہے ہیں، ان کا جواب یہ تھا
کہ مولانا بڑا فکر بھی کرتے ہیں ہم، اعلان بھی کرتے ہیں، انتظام بھی کرتے ہیں، لیکن اس کا کیا کریں کہ جو بچہ آتا ہے وہ آج دو دن آیا دو دن غائب، پھر آیا پھر غائب، پھر چار دن آیا پھر غائب، کل دوسرے بچے، پرسوں تیسرے بچے، اب اس کیسا پڑھائیں ان کو اور کیسا ایک منظم طریقے پر ان کا ایمان عقیدہ دین سکھائیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ سال بھر کی شادیوں کو ٹال کر گرما کی چھٹیوں میں رکھا جاتا ہے، سال بھر کے رشتہ داروں سے ملاقات گرما کی چھٹیوں میں رکھی جاتی ہے، دادی کے پاس انہی دنوں میں جانا ہے، نانی کے پاس انہی دنوں میں جانا ہے، پھپھو خالہ کو دیکھنے جب ہی جانا ہے، پارکوں کی تفریح کے لیے جب ہی جانا ہے، سفر کر کے میسور اوٹی جب ہی جانا ہے، فلاں جگہ جب ہی جانا ہے، اب ساری چھٹیوں کا پہلے سے پروگرام بنا کے رکھ لیا اور 10 مہینے وہ بےمانوں کی جہنم میں جھونک کے رکھا اپنے بچوں کو، جہاں کوئی خدا کا نام لینے والا نہیں، جہاں کوئی دین اور ایمان سکھانے والا نہیں، اور اس کے بعد یہ 2 مہینے کی چھٹی ملی تو یہ ساری چھٹیوں کے پلان پہلے سے بنا کے رکھ لیے، آخر اپنے بچوں کو قو انفسکم و اہلیکم نارا پر کب عمل کرو گے؟ کب کرو گے؟ فرصت ہی نہیں ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ فرشتے آ کے خواب میں ہمارے بچوں کو ایمان سکھا دیں، خواب میں ہمارے بچے اللہ تعالیٰ سے ہی دین سیکھ لیں، ہمیں کیا غرض ہے کہ ہم اپنی اولاد کو قیامت میں جواب دینے کے واسطے ڈر سے دین سکھائیں؟ اللہ سے ڈرو مسلمانوں، مرنا ہے، خدا کے سامنے کھڑے ہونا ہے۔ یہ اولاد کو بچپن میں اگر ہم نے ایمان نہیں بتایا، توحید نہیں بتائی، معرفت رب نہیں سکھائی، حب رسول کا ان کے دل میں بیج نہیں بویا، اور ان کو نبی کی پہچان نہیں کروائی، اور ان کو قرآن کریم سے نہیں جوڑا، اور قرآن کی عظمت ان کو نہیں سکھائی، تب پھر کیا قیامت میں جواب دیں گے؟ بچے جوان ہوتے ہوتے ملحد بن رہے ہیں، بچے جوان ہوتے ہوتے خدا کے منکر بن رہے ہیں۔ آج کتنے مسلمانوں کی جوان اولاد اللہ کے بارے میں شک رکھتی ہے، نبی کے بارے میں شک رکھتی ہے، قرآن کی سچی کتاب ہونے پر ان کا یقین نہیں ہے، انہیں نہیں پتا، بس اپنے کو مسلمان کہہ رہے ہیں، مسلمانوں میں شمار کر رہے ہیں، نہیں جانتے۔ کیوں؟ نہ گھر میں سکھایا گیا، نہ اسکول میں سکھایا گیا، نہ آپ مکتب بھیجنے کے لیے تیار۔ مکتب کیوں بھیجے؟ جو جتنا مالدار ہے اس کی شان کے خلاف ہے مکتب میں بھیجنا، وہ نہیں بھیجتا، گھر پر ہی ایک ٹیوٹر کو رکھ دیتا ہے، وہ آج جاتا ہے، اس کو پڑھانا نہیں ہے، اس کو تربیت دینا نہیں ہے، اس کو عقیدہ سکھانا نہیں ہے، اس کو قرآن سکھانا نہیں ہے، اس کو وہ جو آپ ٹیوشن دیتے ہیں وہ ٹیوشن چاہیے، اور کچھ بھی نہیں چاہیے اس کو۔ آپ کا بچہ بھلے سے پڑھے نہ پڑھے، برباد ہو، اسے کیا کرنا ہے؟ وہ تو آپ کے ملنے والے 3000-5000 کے لیے آ رہا ہے، بس آتے ہی گھر میں سے اماں چائے بنا کے بھیج دیتی ہے، اور مولوی صاحب چائے پی لیتے ہیں، 2-4 ڈانٹ پلا دیتے ہیں بچوں کو، اس کے بعد کل اچھا یاد کر کے رکھو، چلے جاتے ہیں، بس ختم۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ انہیں کوئی غم تھوڑا ہی ہے، وہ تو اپنی روٹی کے لیے آ رہے ہیں، جا رہے ہیں بس۔ اور آپ نے کبھی دیکھا کہ مولوی صاحب 1 سال سے آ رہے ہیں، میرے بچے کو ذرا پڑھوا کے بتائیے کہ کیا پڑھنا ہے، میری بچی کو کتنے عقیدے یاد ہو گئے، کلمے کتنے درست ہو گئے، قرآن کتنا پڑھنا آ گیا؟ نہیں، آپ کو فکر نہیں نا۔ جب ماں باپ ہی کو فکر نہیں تو ان کا، ان کی اولاد ان کا خون ہے، ان کو کیا غم ہے اس کا کہ آپ کے بچوں کو سکھا کے دے؟ جب ماں باپ اپنے خون کے لیے، اپنے پیٹ کی اولاد کے لیے فکر نہیں کرتے، اور مولوی صاحب کو چائے بھیجنا تو سمجھ میں آتا ہے، اور مولوی صاحب کو یہ پوچھنا سمجھ میں نہیں آتا کہ مولوی صاحب کہاں تک ہوا سبق، پڑھ رہا کہ نہیں پڑھ رہا بچہ، ترقی ہو رہی کہ نہیں ہو رہی میرے بچے کی، وہ پوچھنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ مولوی صاحب آئیں تو کہیں گے مولوی صاحب اس کے لیے دعا کر دو، اس کے لیے دعا کر دو، بس ختم۔ قو انفسکم و اہلیکم نارا، اپنے گھر والوں کو اور اپنے بال بچوں کو اللہ کی آگ سے بچاؤ، جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ وقودھا الناس والحجارہ، اس کا جو ایندھن ہے وہ آدمی اور پتھر ہیں، پتھروں سے اللہ آگ جلا رہا ہے، دہکا رہا ہے جہنم میں، اور اس پر ایسے فرشتے مقرر ہیں، علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم، ایسے فرشتے ہم نے مقرر کر دیے ہیں، جو فرشتے مزاج کے سخت ہیں،
اور بہت درست خو ہیں اور بالکل دبنے والے ڈرنے والے نہیں ہیں، ایسے فرشتوں کو ہم نے اس کے اوپر مقرر کر رکھا ہے اور اس میں چلے جائیں گے، اگر آپ اس آگ سے نہیں بچاؤ گے تو اس آگ میں چلے جائیں گے بچے، تو بچاؤ کیسے بچائیں گے؟ اپنے نبی کا دین سکھا کر، اپنے نبی کی باتیں بتا کر، اپنے نبی کی محبت سے سرشار کر کے، اپنے رب کی توحید پر قائم کر کے، اپنے رب کی پہچان اور معرفت کرا کے، قرآن پڑھا کر، قرآن سمجھا کر، اور قرآنی واقعات کے ذریعے دلوں میں ایمان و یقین کو پہاڑ بنا کر آپ ان کو جہنم کی آگ سے بچا سکتے ہیں۔ اگر ہمارا ایمان درخت کے سوکھے پتوں کی طرح ہے تو یہ ارتداد اور الحاد کی آندھیاں ہمارے ایمان کو کسی کہاں لے جا کے پھینکیں گے نہیں بول سکتے، یہ ان آندھیوں میں ہمارا ایمان اڑ جائے گا، سوکھے پتوں کی طرح اڑ جائے گا۔ اور اگر ہم اپنے بچوں کے ایمان کو پہاڑ بنا دیں گے تو ہر الحاد اس سے ٹکرا کے پاش پاش ہو جائے گا، لیکن ہماری اولاد کے ایمان کو متاثر نہیں کر سکتے، ان کی توحید کو نقصان نہیں پہنچا سکے گا، ان کے حب رسول پر آنچ نہیں آ سکتی، اور ان کی قرآن مجید سے دوری کا کوئی سامان نہیں ہو سکتا، بشرطے کہ ہم ایسا کریں۔ تو کچھ تو کرو اللہ کے بندے، ابھی چھٹی ہوئی ہے، گرمی سخت ہے، لو برس رہی ہے، کہا جا رہا ہے کہ 46.5 کہاں کہاں تک بتایا جا رہا ہے۔ ہم نے کبھی سنا تھا کہ حکومتیں صحیح بتاتی بھی نہیں ہیں کہ لوگ گھبرا جائیں گے، تو جو بھی بتایا جا رہا وہ بھی اتنا ہے، اور اس میں ہم جھلس رہے ہیں، اسی میں جھلس نہیں پا رہے ہیں۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ صاحب کولر کا انتظام کرو، لوگ کہہ رہے ہیں کہ صاحب اے سی کا انتظام کرو، نہیں رہ پا رہے ہیں لوگ، گرمی کی وجہ سے حیران ہیں، پریشان ہیں۔ اخبار میں تصویر ڈالی گئی کہ صاحب سڑکیں سنسان پڑی ہوئی گرمی کی شدت کی وجہ سے، کہا جا رہا ہے کہ پیاس سے جانور مر رہے ہیں۔ وہ ایک علاقے میں کتا گڑم وغیرہ میں ادھر جانا ہوا تو بتایا گیا کہ درختوں پر سے پرندے پٹ پٹ گر کے مر رہے ہیں، یہ حالت ہو رہی ہے گرمی کی، نہیں برداشت کر سک رہے ہیں ہم۔ اللہ کا شکر ہے اب مسلمانوں کے پاس پیسہ ہے، غریب بھی ایک کولر خرید کے چھوٹا موٹا ہی صحیح رکھ، مالداروں کے ہاں برانڈیڈ کولرز، اور مالداروں کے ہاں کمروں میں اے سی لگے ہوئے، آرام سے ہیں، ایئر کنڈیشن، بچنے کا کچھ سامان کر رہے ہو، لیکن اس دنیا کی اس گرمی کے مقابلے میں جہنم میں جو گرمی اللہ نے بنائی ہے، قبر کے اندر منو مٹی کے نیچے جو گرمی ہے، اس گرمی کا کیا انتظام کیا ہے؟ اس کا بھی تو انتظام کرو، یہ بھی تو حقیقت ہے، اس کا بھی تو انکار نہیں کیا جا سکتا، اس کا کیا انتظام ہم کر رہے ہیں؟ جب قیامت میں یہ سورج جو کروڑوں میل سے ہمیں جلا رہا ہے، جب قیامت میں ایک نیزہ قریب ہوگا ہمارے سر سے، اس وقت اس گرمی کا کیا ہے؟ منافقین نے تبوک کے موقع پر مدینے کے غریب مسلمانوں کو ورغلایا تھا، بھٹکایا تھا، بہکایا تھا، اور کہنے لگے تھے کہاں جا رہے ہو جنگ میں، جل جاؤ گے، لاشیں واپس آئیں گی، تم زندہ واپس بھی نہیں آ سکتے، کہاں جا رہے ہو جہاد کے واسطے؟ جب تبوک کی جنگ کے لیے نبی نے چلنے کو کہا، تب منافقین نے مسلمانوں کے، نئے نئے مسلمانوں کے دلوں کو کمزور کیا اور انہیں ڈرایا، مت جاؤ، زندہ نہیں آؤ گے، تابوتیں آئیں گے، لاش آئیں گے تمہارے واپس۔ اللہ نے سن لیا، اللہ نے نبی پر وحی نازل فرمائی، اب فرمایا کہ منافق کہہ رہے ہیں کہ گھروں میں بیٹھے رہو، مت نکلو، جل جاؤ گے، جھلس جاؤ گے، مر جاؤ گے۔ اے نبی ان کو جواب دے دیجئے، قل نار جہنم اشد حرا لو کانوا یفقہون، کہہ دیجئے کہ نہیں جاؤ گے جہاد میں تو جہنم میں جانا پڑے گا نبی کا حکم توڑنے کی وجہ سے، اور جب جہنم میں جاؤ گے تو وہاں کی گرمی یہاں کی گرمی سے بہت سخت ہے۔ کاش کے سمجھتے مسلمان، صحابہ کی سمجھ میں آ گیا تھا، وہ کہتے تھے ہم وہ نہیں برداشت کر سکتے، ہم یہ سب کر لیں گے برداشت، وہاں کا نہیں کر سکتے ہم، اور وہ ہمت سے چلتے تھے۔ ایسی سخت گرمی، بارشیں ہوئیں،
सात अक्टूबर के बाद से कुछ ही दिनों के बाद बारिशें हुई फिलिस्तीन में, ऐसी बारिशें जिसमें लोगों के घरों में डूब गए, ऐसी बारिशें जिसमें सर के ऊपर बारिश को रोकने के लिए एक चादर भी नहीं थी, सीधे से पानी के अंदर और सामान बह के जा रहा है। पहले तो बमबारी ही में ख़त्म हो गया था, जो खाने को दो प्लेटें अपने हाथ में थी वो भी बह के जा रही, और इस बारिश में भीगते हुए पानी के अंदर महसूर होकर पानी जा रहा है पैरों के नीचे से, बह रहे हैं रेले नाले, ऊपर भी कुछ नहीं, नीचे भी कोई सहारा नहीं, दाहने भी नहीं, बाएं भी नहीं, आगे भी नहीं, पीछे भी नहीं, और ये मुसलमानों के बच्चे कुरान करीम हिफ्ज कर रहे हैं, इस हालत में कर रहे हैं, और आप इतनी शानदार मस्जिदों में अपने बच्चों को कुरान पढ़ने के लिए गर्मा के हद तक भी नहीं भेज सकते। ये हमारा ताल्लुक है कुरान के साथ, वो उनका ताल्लुक है कुरान के साथ, उनकी औरतें कुरान हिफ्ज कर रही हैं जो जिहाद में नहीं गए, क्या कर रहे हैं, कुरान पढ़ रहे हैं, बच्चे कुरान हिफ्ज कर रहे हैं, छोटे छोटे बच्चों को लेकर, बच्चियों को लेकर, उनकी बहनें उनके भाई उन्हें अल्लाह की किताब याद करा रहे हैं। क्यों? इस वास्ते कि उनके जितने मर्द हैं वो राह खुदा में खड़े हुए। हम क्या करें? तो हम अपने बच्चों की तरबियत करेंगे, उनका ईमान बनाएंगे, उनका यकीन बनाएंगे, कल वो नहीं रहेंगे तो ये खड़े होंगे, इसके लिए तैयार कर रहे हैं। हैरान है यहूदियत, हैरान है दुनिया की सुपर पावर्स, भाईमान इसको कहते हैं, जरा सीखो, आंखों से देख के सीखो, कानों से सुन के सीखो, नहीं चलेगा। वो पार्कों की तफरी क्या होगी, वो स्विमिंग पूल्स का क्या काम आएंगे, वो जो अपने बच्चों को वाटर पार्क में ले जाएंगे वो क्या काम आएगा, जब जहन्नम की आग में खुदा ना खास्ता जाना पड़ेगा तब क्या काम आएगा, कुछ भी काम नहीं आएगा। हम नहीं कहते कि तफरी मत करो, हम नहीं कहते कि बच्चों की खुशियां पूरी मत करो, लेकिन उसके लिए कोई और टाइम मुकर्रर करो, और ये जो छुट्टियां हैं इन छुट्टियों से इनको इनका ईमान, इनका दीन, इनका यकीन, इनको सिखाने का इंतजाम करो, इसकी फिक्र करो। वो कभी किसी इतवार को कर लो, साल भर कितनी छुट्टियां मिलती, कितनी छुट्टियां मिलती हैं, हमें तो ताज्जुब होता है कि हम इतनी छुट्टियां मदरसों में तो देते भी नहीं, दे भी नहीं पाते, क्योंकि सिलेबस पूरा नहीं होता, तालीम पूरी नहीं होती, और सरकारी मदारिस में गवर्नमेंट की तरफ से वजारत तालीम कितनी छुट्टियां, कितनी छुट्टियां। बस हमारे घर के नीचे एक स्कूल है, मैं बार बार पूछता रहता हूं उतरते जाते, आज काहे की छुट्टी है भाई, आज काहे की छुट्टी है, छुट्टियां ही छुट्टियां, उन छुट्टियों में तफरी कर लो, कुछ पढ़ाने का भी तो इंतजाम करो कि दीन कब पढ़ाएंगे अपने बच्चों को, इसका भी तो कोई इंतजाम करो। बहरहाल अल्लाह ताला तौफीक नसीब फरमाए मुसलमानों को, ये बड़ी जिम्मेदारी की बात है, इसकी जानिब ध्यान दीजिए, इसकी जानिब तवज्जो दीजिए और इसकी फिक्र कीजिए। और आखिरी बात जो बार बार और मुसलसल आपको बताई जा रही है वो ये है कि इस महीने में बहुत जल्द 13 तारीख आने वाली है, उस 13 तारीख को नेशनल इलेक्शन है, हमारे सरों के ऊपर फ़िरका परस्तों का दोबारा गलबा होगा या नहीं होगा इसका फ़ैसला होने वाला है। अल्लाह ताला अलीम व क़दीर हैं, अल्लाह ताला बड़ी ताकत वाले हैं, हम कमज़ोर हैं, लेकिन जितनी तदबीर हम कर सकते हैं इस तदबीर में कोताही ना करें, और उनमें से एक अहम तदबीर हमारा अपने वोट को ज़ाया नहीं करना है, अपने वोट का इस्तेमाल कर। और माहिर लोग हमें ये सलाह दे रहे हैं कि वो जो वोट डालने के लिए आपको स्लिप मिलती है, ये स्लिप आप फेंक के मत आइए, फाड़ के मत फेंकिए, इसको महफूज रखिए, ये मुस्तकबिल में बहुत अहम काम आपको दे सकती है और इससे आप बहुत बड़ा फ़ायदा उठा सकती है। इसलिए छोटी छोटी बातें समझकर इसको नज़रअंदाज मत करो, वक्त आता है तो छोटी चीज़ काम आ जाती है और छोटी गलती लुटिया डुबो देती है, इस वजह से इन बातों को छोटी मत समझो। माजी में जो किया है हैदराबाद वालों ने अब ना करें, एहतमाम के साथ इस काम को करें, अपने साथियों को जगाएं, अपने घर वालों को जगाएं, 13 तारीख को नमाज वक्त पर अदा करके, यानी वो तो साल भर करना है, लेकिन उस दिन भी पढ़ेंगे ना नमाज,
تو وقت پر نماز فجر ادا کر کے اللہ سے خاص دعا مانگ کر کے, اور خاص یہ دعا بھی, اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. اس دعا کو مانگ کر اور یہ دعا دن بھر پڑھتے رہتے ہوئے کوشش کرتے رہو. اور چونکہ گرمی سخت ہے اس لیے صبح صبح ہی اپنے کام سے فارغ ہو جاؤ, تھوڑے ٹھنڈے وقت کے اندر یہ کام سب کریں, دین سمجھ کر کریں, ملت کا فریضہ سمجھ کر کریں, اور مسلمانوں کو, نمازوں کو, اذانوں کو, اور مدرسوں کو, اور مرکزوں کو, اور دین کی محنتوں کو باقی رکھنے کا ذریعہ سمجھ کر کریں. آپ کہیں گے کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا, ہوگا نہیں ہوگا وہ اللہ علیم و خبیر کو معلوم ہے. ہمارا کام تدبیر کرنا ہے, ہم تدبیر میں کوتاہی نہ کریں, پھر جو اللہ کریں گے خدا نہ خواستہ اس کے باوجود بھی فرقہ پرست غالب آ جائیں گے تو ہمارا دل مطمئن رہے گا کہ ہم نے تو غفلت نہیں کی, اب یہ اللہ کی تقدیر ہے تو اللہ اس شر سے خیر نکالے گا, ہم نے تو غفلت نہیں کی, نہیں تو بعد میں پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں. اس لیے اس جانب توجہ دیجئے, وقت پر جائیے, وقت پر اپنا ووٹ استعمال کیجئے, اور صرف اس پہ بھروسہ نہیں کیجئے, اللہ سے مانگتے رہیے, تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ, جس سے چاہے تو چھین سکتا ہے اور جس کو چاہے تو دے سکتا ہے. یہ دعا مانگتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے ہم اللہ پہ اعتماد کر کے, اس کی ذات عالی پہ بھروسہ رکھ کر کے اس فریضے کو ادا کر, اور وہ سلپ ہے ہماری, یہ دراصل الیکشن کمیشن کی جاری کی ہوئی سلپ ہے, یہ ہمارے لیے ایک تصدیق ہے, ایک ثبوت ہے کہ ہم بھارت کے شہری ہیں. اس وجہ سے اس کو بھی سیف رکھیے اپنے گھر میں, سب کے لے کر ایک جگہ محفوظ رکھیے, کبھی شاید اس کی ضرورت پڑ جائے. اور اگر اللہ تعالیٰ امن و امان قائم کریں اور عدل و انصاف والوں کو غلبہ دے دیں, دودھ کا جھلا ہوا تو بھائی کوئی بھی نہیں. یہ بھی بات لوگ کہتے ہیں, کیا مانا کون اچھے ہیں بول کے, کون صحیح ہے بول کے, کوئی بھی نہیں ہے بھائی, بے شک صحیح ہے, لیکن یہ وہ دور ہے کہ اگر ہمارا آدمی بھی وزیر اعظم بن جائے تو کیا وہ مسلمان بھی ظلم نہیں کرے گا؟ تو ہمیں بس اتنا دیکھنا ہے کہ ہم زیادہ مصیبت کے مقابلے میں کم مصیبت کو اپنے لیے اختیار کریں, یہ ہمارے نبی کی سنت ہے, اور سنت سمجھ کے آپ جس کو زیادہ بہتر سمجھ رہے اس کو ووٹ دیجیے, سنت سمجھ کے, کیونکہ حضور کی سنت یہ ہے, جب دو مصیبتیں یا دو سے زائد مصیبتیں ان کے سامنے آتی تھیں تو وہ چھوٹی والی, ہلکی والی, کم مصیبت کو اختیار کر لیتے تھے, زیادہ بہادری نہیں کرتے تھے, دیکھا جائے گا جو ہوگا ایسا نہیں کرتے تھے, بلکہ چھوٹی مصیبت کی طرف جاتے, بل جب مصیبت اٹھانا ہی ہے تو چھوٹی والی اٹھا دیں گے, بڑی والی کو اوائڈ کریں گے. تو یہی ہے اس وقت ہماری جو شہادت, ہمارا جو ووٹ ہے وہ اسی لیے ہے. اور یہ جو سوشل میڈیا پہ مختلف قسم کی رائیں آتی ہیں, وہ رائیں والوں کو نہ احکام معلوم ہے نہ قرآن حدیث معلوم ہے, بس ان کے اپنے خیالات ہیں کہ صاحب ووٹ نہیں ڈالنا چاہیے, کافر کو ووٹ نہیں دینا چاہیے, فلاں فلاں فلاں. اس سے ملک کا کوئی بھی عالم متفق نہیں, ملک کے تمام مسلک, تمام جماعتیں, تمام علماء ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ یہ وقت ہے آپ کو شعور بیدار کرنے کا اور شعور کا ثبوت دینے کا. آپ اس کا ثبوت دیجئے, غیر ضروری بحثوں میں مت جائیے, پھر اللہ پہ بھروسہ کر کے اللہ سے دعا مانگتے رہیے, ہونا تو سب اللہ ہی کے حکم سے ہے, اس لیے بھروسہ ان پہ کرنا ہے بے شک, لیکن بھروسہ بے تدبیر نہیں, اچھی تدبیر کے بعد اللہ پر بھروسہ کرنا ہے. اللہ کرے کہ ہماری قوم کو یہ بات سمجھ میں آئے اور پورے ملک کے علماء کی آواز کانوں سے دل میں اترے, اور ہم لاپرواہی, بے حسی, بے شعوری, سنگ دلی کا ثبوت نہ دیں, بلکہ اپنے وجود کا ثبوت دیں کہ ہم بھی ہیں اور ہمارا بھی وجود ہے, اس کا ثبوت دیں. وہ ایک بات یہ بھی ہے کہ موبائل اندر لے جانے نہیں دیتے ہیں تو ساتھ موبائل نہ لے کر جائیں, یا دو آدمی ہوں تو کسی کے پاس رکھ کے وہ جائے, پھر وہ آ کے وہ جائے, یہ وہاں جانے کے بعد موبائل کی وجہ سے ہکال دیا جائے گا تو پھر گھر کو آ کے بیٹھ جائیں گے, ایسا نہ ہو, تو اس کا بھی پہلے سے خیال رکھیں. ایک مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض جگہ عورتیں ہوتی ہیں وہ عورتوں سے شناخت چاہتی ہیں, وہ تو ٹھیک ہے عورت عورت کے سامنے شناخت اپنی کرا سکتی, کہیں عورت نہیں ہوتی امپلائیز میں, وہاں کوئی مرد ہوتا ہے, اگر وہ زبردستی کرے
तो जैसे हम पासपोर्ट के लिए दे देते हैं, जैसे हम और दूसरे सरकारी ज़रूरत से दे देते हैं, वहाँ भी दे दें। अल्लाह मुझे आपको सबको तौफीक अमल नसीब फरमाए। वा आखिरु दुआना।